ڈی جی رینجرز پنجاب کی ہدایت پر فائیو ونگ صحرائی کے زیر انتظام پاک بھارت سرحدی 80 پل مہار والی کے مقام پر فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ ہمارے نمائندہ محمد یاسین انجم کی رپورٹ کے مطابق جس میں غریب نادار مریضوں کا طبی معائنہ اور مفت ادویات تقسیم کی گئیں۔